रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरे तरफ से तमाम मेरे फॉलोअर्स को, तमाम दोस्तों को जो मुझे सुनते हैं और लाइक करते हैं, कमेंट्स करते हैं, उन सबको ईद की ढेर सारी खुशियाँ मुबारक हों और उम्मीद है आपकी ईद अच्छी गुजरी होगी। तो आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम इशू है। सबसे पहले तो आपको एक खुशखबरी देनी है और वो खुशखबरी क्या है कि पाकिस्तान का जो IMF के साथ एक मुआहदा है जो बड़े अरसे से नहीं हो रहा था, वो अब मुआहदा जो है पाया तकमील तक पहुंच चुका है। तो ये पाकिस्तान के लिए आने वाले दिनों में कुछ चीज़ें जो हैं वो मस्बत हो सकती हैं। इस सवाल से अब से थोड़ी देर पहले मैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सुन रहा था, तो जिन्होंने इसका क्रेडिट जो है वो अपनी फ़िनांस टीम को भी दिया, लेकिन साथ साथ जो है वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी को भी दिया कि उन्होंने आलमी फ़ोरम के ऊपर जो है वो ऐसी आवाज़ उठाई कि फिर ये मुआहदा जो है वो कामयाब हुआ। तो ये खुश आइंद बात है। और लेकिन मैं पर्सनली, अगर आप मेरी बात सुने, तो मैं पर्सनली जो है ज़ाती तौर पे वो IMF के साथ इतना कोई मुतफ़िक नहीं हूँ, एग्री नहीं करता, क्योंकि IMF सबसे बड़ा इस्तेसाली निज़ाम है, इस्तेसाली इदारा है, सबसे ज़्यादा इस्तेसाल करता है पाकिस्तान जैसे गरीब ममालिक का। तो बहरहाल अब सूरत हाल इससे हट के ये तो खुशाइंद है और उम्मीद है आने वाले दिनों में पाकिस्तान पर इसके मस्बत असरात होंगे और हम होप फॉर दी बेस्ट वाली बात है। लेकिन इसके साथ साथ अब हम आते हैं सुप्रीम कोर्ट के मामलात पे। जैसा कि आपको इल्म है कि मिलिट्री कोर्ट्स वाला जो मामला है वो जुलाई के दूसरे या तीसरे हफ्ते में लगना है। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि अगर आप देखें कि 9 रुकनी लार्जर बेंच बना था मिलिट्री कोर्ट्स पे 9 रुकनी लार्जर बेंच बना था ना, और 2 जजेस सुप्रीम कोर्ट के नामजद चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा और फिर जस्टिस सरदार तारिक मसूद मिना हो गए, इनकारी हो गए, बैठने से इनकारी हो गए। उन्होंने उनके बकौल तो हम तो इस बेंच को बेंच नहीं मानते, हम इस अदालत को अदालत नहीं मानते, आपके सामने उन्होंने कहा था। अच्छा, फिर 7 रुकनी रह गया, 2 तो चले गए। फिर चीफ़ जस्टिस की आप समझ लें कि डंडी समझ लें, मैं वो चीफ़ जस्टिस है, मैं ये नहीं कह सकता कि उसकी 2 नंबरी, अगरचे बनता तो यही है लफ्ज़, लेकिन आप मुनासिब लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने क्या किया कि 7 रुकनी बेंच से मामलात को कंडक्ट किया और 7 रुकनी बेंच जो है वो 2 समातें भी उसने की। और जब ये समातें हो रही थी तो इसके आर्डर भी है, लेकिन उस शख्स ने, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो 9 रुकनी से मुतल्लिक़ कुछ कहा ही नहीं। ये भी नहीं कहा कि जी मैंने 9 रुकनी बेंच बनाया तो 2 जजेस क्यों इनकारी हो गए। और फिर अपना नामज़द चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने अगर इख्तलाफी नोट लिखा और वो इख्तलाफी नोट वेबसाइट पे डाला तो चीफ जस्टिस ने उसका वेबसाइट से नोट भी हटा दिया। ये तो मैं तो इसको एक बड़ी साजिश कहता हूँ कि नामज़द चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो है चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल अब नहीं, शुरू दिन से, बड़े अरसे से जो है वो साजिश कर रहे हैं। जब से ये उमर अता बंदियाल जो है मसनद पे बैठा, चीफ जस्टिस की मसनद पे, तब से इसने साजिश शुरू की है और वो साजिश अभी तक थम नहीं रही, जबकि इसके अपने दिन गिने जा चुके हैं। इसकी रिटायरमेंट 15 सितंबर को ये रिटायर हो जाएगा, 16 को ये रिटायर हो जाएगा। लेकिन इसके बावजूद जब इसको पता है कि अब मैंने रिटायर होना है, ये अपने इख्तियारात सरेंडर करने तो दरकिनार, लेकिन बात ये है कि इसकी हर मुमकिन कोशिश है कि मैं चीफ जस्टिस, नामज़द चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के लिए मुश्किलात पैदा करूं। और इसी वजह से नामज़द चीफ जस्टिस से मुतल्लिक़ एक फ़ैसला है, मैं आज आपको कह रहा हूं, ये फ़ैसला इसने सुनाना है क्यूरेटिव रिव्यू का। पाकिस्तान में क्यूरेटिव रिव्यू का कोई कंसेप्ट नहीं है, ये नज़रसानी के ऊपर नज़रसानी का कोई कंसेप्ट नहीं है। लेकिन इसने उस मामले पे वफाक ने मामला भी वापस ले लिया, दरख्वास्त ले ली, लेकिन ये सांप बन के बैठ गया है और इन चैम्बर इसने समाअत की थी और अभी तक फ़ैसला नहीं दे रहा। लेकिन अब मेरे उसके मुताबिक ये फ़ैसला महफूज तो बड़े अरसे से था, अब ये फ़ैसला लिख चुका है, उसमें भी बहुत बड़ी डंडी मारेगा, ये बहुत बड़ी डंडी मारेगा। तो बहरहाल वो जब फ़ैसला आएगा ईद के बाद, अभी फ़ैसला आना है, ईद तो गुजर गई, तो फ़ैसला आना है, तो आएगा तो आपको अदराक हो जाएगा कि तैयब ने ठीक कहा था। ठीक है, फिर उसके बाद अब वापस आते हैं कि 9 रुकनी बेंच का तो इसने कोई आर्डर नहीं दिया, फिर बेंच हो गया 7 रुकनी, 2 रोज़े समाअत हुई। फिर अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह के ऊपर एक एतराज़ उठाया जो
ریزنیبل اعتراض تھا، اور منصور علی شاہ اخلاق کو پہنچے ہوئے ایک ایسے شخص ہیں کہ انہوں نے خود اس سے انکاری ہو گیا. یہ بندیال کی طرح نہیں ہے. مطلب منصور علی شاہ بینچ سے الگ ہوتے ہوئے، اگر میری نظر میں پوچھے تو بینچ سے الگ ہوتے ہوئے اس نے سلیپ کیا ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو کہ بھئی میں اس بینچ میں نہیں بیٹھ سکتا. وجہ یہ ہے کہ درخواست گزار میرا قریبی رشتہ دار ہے، ایک سابق چیف جسٹس جواد خواجہ. اس وجہ سے میں خود کو الگ کرتا ہوں. جبکہ دوسری سمت دیکھیں، دوسری طرف آپ دیکھیں معاملات کیسے ہیں کہ ساسو ماں کا کیس یہ بندیال سنتا رہا ہے، اور فیصلہ یعنی کہ بینچ سے انکار کرنے کی بجائے خود سنتا بھی رہا ہے، اور اس پہ اعتراضات پہ فیصلہ محفوظ کیا ہوا ہے. وہ بھی اب اس نے ابھی دینا ہے، اور اس میں بھی یہ بڑی سخت باتیں کرنے والا ہے. وہ بھی آپ کے سامنے ابھی 4-5 دنوں میں یا نیکسٹ ویک میں وہ فیصلہ آ جائے گا، تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ میں نے کیا بات کی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کی 2 نمبری کی انتہا ہے عمر عطا بندیال کی. ٹھیک ہے، اب کیا ہوتا ہے کہ پھر منصور علی شاہ الگ ہو گیا تو 7 سے 6 رکنی بینچ ہو گیا. اب 6 رکنی بینچ جو ہے یہ اس پر جو ہے مسلسل سماعت کی ایک سماعت ہوئی، لیکن اس میں ایک جج جو ہے اپنا جسٹس یحییٰ خان افریدی، تو جسٹس یحییٰ خان افریدی نے بھی اس کیس کو ابھی سننے سے انکار تو نہیں کیا، لیکن اس نے ایک نوٹ ضرور لکھا ہے، اور اس نوٹ میں اس نے جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کو بھی اون کیا ہے، جسٹس سردار طارق مسعود کو بھی اون کیا ہے، جسٹس منصور علی شاہ کو بھی اون کیا ہے، اور برملا کہا ہے کہ بھئی اس معاملے پہ لارجر بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا جانا چاہیے تھا. اب مجھے تو یہی لگ رہا ہے عید کے بعد جب اس معاملے پہ پھر سے سماعت ہوگی تو خود انکاری ہو جائے گا شاید جسٹس یحییٰ خان افریدی بھی. اب جسٹس منصور علی شاہ نے بھی فل کورٹ بینچ کا کہا تھا کہ فل کورٹ بینچ ہونا چاہیے، اور جسٹس منصور علی شاہ نے تو یہاں تک اپنے نوٹ میں لکھا تھا کہ تمام ججز یہاں پہ اویلیبل تھے، لیکن چیف جسٹس نے فل کورٹ نہیں بنایا. جسٹس یحییٰ خان افریدی نے کہا کہ اس بینچ پہ اعتراض ہو سکتا ہے، تو اسی وجہ سے فل کورٹ بینچ بنانا چاہیے تاکہ عوام کا اعتماد جو ہے وہ شیک نہ ہو، اور حکومت جو ہے یہ تو ویسے بھی جانے والی ہے، اس کا ٹینیور پورا ہونے والا ہے، تو چیف جسٹس کو چاہیے اس پہ فل کورٹ بینچ بنائے، لیکن یہ نہیں بنا رہا. اچھا، تو اب صورتحال جو ہے وہ اب عید کے بعد جولائی کے تیسرے ہفتے میں جب اس کی سماعت ہوگی یا دوسرے ہفتے میں ہوگی تو صورتحال مزید جو ہے وہ گمبھیر بھی ہوگی اور کلیئر بھی ہوگی. ٹھیک ہے، اب بات یہ ہے کہ چیف جسٹس پہ اعتراض کیا بنتا ہے. وہ کہتا ہے نا کہ جو ملٹری کے زیر حراست لوگ ہیں وہ ہمارے پیارے لوگ ہیں. بھائی یہ بلوائی آپ کے پیارے ہیں، باقی چیف جسٹس کے لیے یہ لوگ پیارے ہو سکتے ہیں کیونکہ بلوائیوں کے سرغنے کو تو چیف جسٹس گڈ ٹو سی یو کہتا ہے. عمران خان کو عدالت میں بلا کے اس نے کیا کہا تھا؟ گڈ ٹو سی یو. خان صاحب آپ کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی. جس نے جی ایچ کیو پہ اٹیک کیا، جس کے سرغنوں نے اٹیک کیا، اس کو یہ شخص جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی آپ کو دیکھ کر خوشی ہوئی، اور یہ اب اس کی چڑ بھی بن چکی ہے. تو اب دوسری سائڈ پہ جو کور کمانڈر لاہور ہیں وہ چیف جسٹس کے شاید ماموزاد ہیں، بڑے قریبی رشتہ دار ہیں، تو اسی وجہ سے پھر اس کے شاید اس کی اپنے بھی بڑے قریبی لگتا یہی ہے کہ وہ ملٹری کی زیر حراست میں ہے. اسی وجہ سے یہ بار بار کہہ رہا تھا ہماری ملاقاتیں کرائیں، ہمیں ملنے کا موقع دیں، ان کو صحت کی سہولیات دیں، ان کو کھانے اچھے دیں. یہ سارے اس کے خدشات جو ہیں کیوں ہیں؟ یہ سارے اسی وجہ سے. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ یہ چاہتا ہے کہ میرا جو صادق و امین ہے عمران خان کو صادق و امین اسی بندیال نے بنایا نا، تو یہ اس کو جو ہے نا وہ بھی ملٹری ٹرائل اس کا نہ ہو سکے. تو یوں یہ جو ہے اس کی کوشش کر رہا ہے ہر ممکن طور کے اوپر، اور ذاتی طور کے اوپر جو ہے وہ ڈٹا ہوا ہے. دوسری طرف سے دیکھیں منصور علی شاہ اس وجہ سے کیس سننے سے انکار کرتا ہے کہ بھی میرا قریبی رشتہ دار ہے، اور یہاں پہ دیکھیں قریبی رشتہ داروں کے مقدمات اور ان کو بیل آؤٹ کرنے کے لیے یہ کیا کچھ نہیں کر رہا بندیال. تو بندیال جو ہے وہ انتہائی گندا ہو چکا ہے. پاکستان کی تاریخ میں سچ بات ہے کہ شاید ہی کوئی ایسا چیف جسٹس ہو جس کے منہ پہ اتنی کالک ملی گئی ہو، جس نے اپنے منہ پہ بھی کالک ملی ہو اور پورے ادارے سپریم کورٹ کے بھی پر جو ہے کالک ملی ہو. میرا نہیں خیال ایسا کوئی چیف جسٹس آیا ہے. تو بہرحال اب سماعت ہوگی تو خود بندیال پہ بھی اعتراض ہوگا، اس کے ساتھ بیٹھے منیب اختر پہ بھی اعتراض ہوگا. منیب اختر اور اعجاز الاحسن کے بارے میں آلریڈی یہی ہے کہ تحریک انصاف کے حق میں مینیجڈ ہیں. پھر مظاہر نقوی وہ تو ٹرکوں والے ہیں. تو یوں اب دیکھنا یہ ہے کہ جولائی کا دوسرا یا تیسرا ہفتہ جو ہے وہ ان ججز پر کیسے بھاری پڑتا ہے. تو بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے. طیب بلوچ کے ساتھ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.